نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب میں آپ کو خیر مقدم بھر بھر کرتا ہوں میں آپ کو شکریہ کرتا ہوں میں آپ کو ویلکم کر رہا ہوں آپ چھترال کو جنت بنایا چھترال کا بنیادی رکھا چھترال کا ٹنل شروع کر دیا جناب والا میرا نام شیر اجب خان میں خاص ریشن کا رہنے والا تحصیل مستوج کا رہنے والا اپر چھترال کا رہنے والا میں آپ کا شکر گزار ہوں آپ کا خیر مقدم کر رہا ہوں آپ نے چھترال کو گلی گلزار بنایا چھترال کو جنت بنایا جب آپ کو پھنسی دیا پھر ہم سو گیا پھر ہم سو گیا اس کے بعد جناب پرویز مشرف نے ڈبل ٹاپ کو نکالا پھر ہم زندہ پاکستان بنایا اس کے بعد ہم چھترال میں جیل خانے میں تھا چھترال پاکستان کے جیل خانہ تھا اس کو آزاد کیا جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو چھترال کو جیل خانے سے آزاد کرایا یہ چھترال پاکستان کے جیل خانہ تھا اس کو پاکستان کے وزیر اعظم جیل خانے کو آزاد کر دیا میں آپ کا شکر گزار ہوں میں آپ کو ویلکم کر رہا ہوں میں آپ کو خیر مقدم کر رہا ہوں جناب والا پرویز مشرف نے دوبارہ چھترال کو ٹنل لگایا جنت نے بنایا اس کے بعد چھترال کے جو لوگ ہیں وہ کسی قبول کا لوگ نہیں ہے اس کے بعد یہاں آیا کیا نام ہے اس کا امول ٹانچا آپ اردو بول سکتا ہے اردو جانتا ہے آپ اردو بول سکتا ہے یہ کوئی بات ہے یہ کوئی وزیر اعظم ہے نواز شریف مجھے بولے چھترال میں تھوڑا سا بڑھ سکتا ہے اردو تم کو سندھی آتا ہے تم کو بلوچی آتا ہے تم کو گجروال آتا ہے تم کو پشتو آتا ہے تم کو بلوچستان آتا ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب ذوالفقار علی بھٹو صاحب پاکستان کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب زندہ باد